الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونظيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فقد قال الله عز وجل في القرآن المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا تمام طرح کی تعریفیں اس ذات بابرکت کے لیے خاص ہیں جس ذات نے ہمیں اسلام جیسی عظیم نعمت ایمان جیسی عظیم دولت قرآن جیسی عظیم کتاب اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم جیسے عظیم اسوہ کو عنایت فرمائے لاکھوں درود و سلام ہو میرے اور آپ کے آقا رحمت للعالمین خاتم الانبیاء والرسل محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پہ جو ہم تک اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا دین مکمل طور پر پہنچا گئے معزز سامعین سب سے پہلے میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا گو ہوں کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ رمضان المبارک اس عظیم مبارک مہینے کی میری اور آپ کی ہم سب کی عبادتوں کو قبول فرمائے اور اس اطاعت و فرما برداری کے سلسلے کو اللہ سبحانہ وتعالی رمضان کے مہینے کے بعد بھی جاری و ساری رکھے آمین معزز سامعین آج کا میرا عنوان کون فائدے میں اور کون نقصان میں اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیجئے اگر تم کہو تو میں تمہیں بتا دوں کہ بے اعتبار اعمال سب سے زیادہ خسارے میں کون ہے جی ہاں قرآن میں انسان کی زندگی سے جڑا ہوا ہر نقصان کا ذکر ہے اور ہر خسارے کا ذکر ہے اور قرآن انسان کا سب سے بڑا گھاٹا اور نقصان اور خسارہ اخروی زندگی کو بتاتا ہے جو آدمی اس دنیا میں بامراد ہے کامیاب ہے وہ اس کی اصل کامیابی نہیں بلکہ اخروی زندگی میں جو کامیاب ہوگا جو بامراد ہوگا وہی جو کامیابی ہے وہی اصلی کامیابی ہے چنانچہ محترم سامعین یہ وہ خسارہ ہے جس سے بڑھ کر خسارہ دنیا میں کوئی اور نہیں ہے کیونکہ دنیا کا کوئی بھی نقصان کوئی بھی گھاٹا کوئی بھی خسارہ اس کو آپ دور کر سکتے ہیں موقع ہے جب تک سانس چلتی رہے گی آپ اپنی غلطیوں پر شرمندہ بھی ہو سکتے ہیں توبہ بھی کر سکتے ہیں اللہ کی طرف رجوع بھی ہو سکتے ہیں اور اچھے اعمال بھی کر سکتے ہیں
لیکن جس لمحہ آپ کی سانسیں اکھڑ جائیں گی اور آپ کی جان چلی جائے گی اس لمحہ عمل کرنے کا اختیار آپ سے چھین لیا جائے گا اور صرف حساب کے دن باقی رہ جائیں گے۔ چنانچہ جو اخروی نقصان کا شکار ہوگا وہ ہمیشہ ہمیشہ کی جہنم میں جھلستا رہے گا۔ اسی پس منظر میں اللہ سبحانہ وتعالی نے فرمایا تھا فَمَنْ زُحْزِحَ عَنِ النَّارِ وَأُدْخِلَ الْجَنَّةِ فَقَدْ فَازَ، کہ وہ جو جہنم سے بچا لیا گیا، آگ سے جس کو نجات مل گئی، اور جو جنت میں داخل ہو گیا یا جس کا جنت میں داخلہ کروا دیا گیا، یقیناً بامراد ہی ہے، یقیناً کامیاب ہی، اور اصل کامیابی ہی ہے۔ چنانچہ اخروی اسی خسارے کو نظر میں رکھتے ہوئے اللہ کے بندے راتوں صحیح طریقے سے نہیں سوتے، ان کے پہلو ان کے بستر سے الگ ہوتے ہیں، قیام کی حالت میں، رکوع کی حالت میں، سجدے کی حالت میں اپنے رب ذوالجلال کے حضور وہ گڑ گڑاتے ہوتے ہیں، اور اپنے اعمال کی جو کوتاہیاں ہوتی ہیں اس پر وہ آنسو بہاتے ہوتے ہیں۔ یہی وہ خسارہ ہے جس کو سوچ کر ہر مومن کا دل کانپ اٹھتا ہے، یہی وہ نقصان ہے جس کے تعلق سے ہر نبی نے اپنی امت کو ڈرایا، یہی وہ نقصان ہے جس کو یاد کر کے اللہ پر یقین رکھنے والے اللہ کے برگزیدہ بندے دن و رات ایک کر کے اخروی تیاری میں، آخرت کی تیاری میں لگ جاتے ہیں، اور تقوی کے سرمایے کو اکٹھا کرنا ان کی زندگی کا مقصد بن جاتا ہے۔ اللہ نے انہیں ڈھیر سارا مال دیا ہوا ہے، ڈھیر ساری اولاد ہے، اس کے باوجود ان کے پاس تکبر آپ کو نظر نہیں آئے گا، گھمنڈ آپ کو نظر نہیں آئے گا۔ وجہ یہ ہے کہ وہ جانتے ہیں دنیاوی جو زندگی ہے یہ صرف اور صرف امتحان کی جگہ ہے، یہاں صرف ایگزام دینا ہے، رزلٹ کل موت کے بعد قیامت کے دن ہر آدمی کے ہاتھ میں دیا جائے گا۔ فمن اوتی کتابہ بیمینہ فیقول ہاؤم اقرؤوا کتابیہ انی ظننت انی ملاق حسابیہ فہو فی عیشۃ راضیہ، جس کا نام اعمال اس کے دائیں ہاتھ میں دے دیا جائے گا وہ تو خوش ہو کر سب سے کہتا پھرے گا، دیکھو یہ میرا نام اعمال ہے، میرا گمان تھا اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے دائیں کہ مجھے میرا نام اعمال میرے سیدھے ہاتھ میں ملے گا، دائیں ہاتھ میں ملے گا، الحمدللہ میرا نام اعمال میرے دائیں ہاتھ میں دے دیا گیا ہے، دیکھو کیا دیکھتے ہو، نماز بھی اس میں موجود ہے، روزہ بھی اس میں موجود ہے، صدقہ و خیرات بھی اس میں موجود ہے، حج بھی اس میں موجود ہے، والدین کا خدمت بھی اس میں موجود ہے، دعوت کا کام بھی اس میں موجود ہے، خدمت کا کام بھی اس میں موجود ہے، ہر وہ چیز اس میں موجود ہے جو میرے رب کو پسند ہے، دیکھ لو۔ فہو فی عیشۃ راضیہ، اور وہ بہت ہی مزیدار زندگی میں وہ رہے گا۔ لیکن وہ شخص، وہ بدبخت جس کا نام اعمال بشمالی اس کے بائیں ہاتھ میں دیا جائے گا، فیقول یا لیتنی لم اوت کتابیہ، اے کاش کہ مجھے میرا نام اعمال دیا ہی نہ جاتا، یا لیتنی لم اوت کتابیہ ولم ادری ما حسابیہ، یا لیتھا کانت القاضیہ ما اغنا عنی مالیہ ہلک عنی سلطانیہ، خذوہ فغلوہ ثم الجحیم صلوہ ثم فی سلسلۃ ذروہا سبعون ذراعا فاسلکوا۔ وہ کہے گا کہ میری پہلی موت ہی آخری موت ہوتی، آج میرا مال میرے کام نہیں آیا، میری سلطنت میرے کام نہیں آئی، میری طاقت میرے کام نہیں آئی، میری جو بھی دنیا میں میری حالت تھی یا میرا مقام تھا وہ مقام میرے کام نہیں آیا۔ تو محترم سامعین،
دنیا دار العمل ہے، یہاں عمل کرنے کی فرصت اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں دی ہے، اور آخرت دار الجزا ہے، وہاں بدلہ اللہ سبحانہ وتعالی ہر ایک کو دے گا. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. جو آدمی جتنا بھی وہ نیک عمل کیا ہوگا ذرہ برابر بھی اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاں اس کو وہ پالے گا، اور جو آدمی ذرہ برابر بھی برائی کیا ہوگا شر کیا ہوگا اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاں اس کو وہ دیکھ لے گا. تو محترم سامعین، میں جس بات کی طرف آپ لوگوں کی توجہ مبذول کرنا چاہتا ہوں یہ کہ اللہ کے بندے ان کے اپنی تجارتیں بھی ہیں، ان کے اپنے کاروبار بھی ہیں، ان کے اپنے آل و عیال بھی ہیں، لیکن ان ساری مشغولیات کے باوجود وہ اللہ سبحانہ وتعالی کے ذکر سے کبھی غافل نہیں ہوتے. لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ، یہ کبھی اللہ کے ذکر سے غافل نہیں ہوتے. حلال تجارت کرنے کی اجازت ہے، اچھی اولاد کی دعا کرنے کی اجازت ہے، بلکہ ہمیں جو ہے اس کی تعلیم دی گئی ہے، لیکن یہ مال، یہ دولت، یہ اولاد، یہ حسب، یہ نسب کبھی ہمیں دھوکے میں نہیں ڈالنا چاہیے، کبھی ہمیں تکبر اور گھمنڈ کا جو ہے شکار نہیں کرنا چاہیے، نہیں ہونے دینا چاہیے، اس لیے کہ ان ساری چیزوں کا عطا کرنے والا رب العزت اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہے. تو محترم سامعین، ہر جو نافرمانی ہے وہ خسارہ ہے، اور ہر نافرمان کیا ہے وہ گھاٹے میں ہے. آدمی کا گناہ جتنا ہوگا وہ اتنے ہی خسارے میں ہیں. چنانچہ ہم جتنا اپنے آپ کو اللہ کی نافرمانی سے بچائیں گے، اللہ کی فرما برداری میں اپنے اوقات کو ہم لگائیں گے، اتنے ہی ہم جو ہے کامیاب و کامران ہوں گے، ورنہ ہمارا تو خسارہ ہی خسارہ ہے. تو محترم سامعین، اللہ سبحانہ وتعالی نے انسان کی زندگی کا نقصان یا گھاٹا یا فائدہ کس میں چھپا ہوا ہے، کس میں فائدہ ہے، کس میں نقصان ہے، ان چیزوں کو اللہ نے بالکل چھوٹی صورت میں اللہ نے بیان فرما دیا. اس صورت کو آپ میں اور ہم سب جو ہے کئی مرتبہ تلاوت کر چکے ہیں، کرتے رہتے ہیں، کرتے رہے ہیں. یہ وہ صورت ہے جو انسان کو اپنا زندگی کا مقصد بتاتی ہے، اور یہ وہ صورت ہے جب بھی صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین آپس میں ملاقات کرتے تو اس صورت کی تلاوت کیے بغیر وہ جدا نہیں ہوتے. یہ وہ صورت ہے جس کے تعلق سے امام شافعی رحمہ اللہ نے فرمایا تھا، لو لم ينزل غیر هذه السورة لکفت النار، اگر اللہ سبحانہ وتعالی اس صورت کے علاوہ کوئی اور صورت کو نازل بھی نہ کرتا تو ایک صورت لوگوں کے لیے کافی ہو جاتی تھی، اور وہ صورت ہے سورة العصر. اللہ سبحانہ وتعالی قرآن میں ارشاد فرماتے ہیں، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، والعصر، زمانے کی قسم. کیا ہے زمانہ؟ زمانہ لمحات ہیں، گھڑیاں ہیں، دن ہیں، رات ہیں، ہفتے ہیں، مہینے ہیں، سال ہیں، اور زندگی میں تو یہی کچھ ہے. چنانچہ اللہ فرماتے ہیں تمہارے زندگی کا ہر سال، تمہارے زندگی کا ہر مہینہ، تمہارے زندگی کا ہر ہفتہ، تمہارے زندگی کی ہر رات، تمہارے زندگی کا ہر دن، تمہارے زندگی کا ہر لمحہ اس بات کا گواہ ہے. کس بات کا گواہ ہے؟ اِنَّ الْإِنسَانَ لَفِي خُسْرٍ، یقیناً انسان بڑے خسارے. محترم سامعین، وقت سب سے قیمتی وقت چیز جو ہے ہمارے پاس وہ ہے وقت. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، نعمتانی مغبونا، کہ دو ایسی نعمتیں ہیں دن نعمتوں کے تعلق سے لوگ اکثر غفلت کا شکار ہیں. یہ کون سی دو نعمتیں ہیں؟ عظیم نعمتیں. نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، الصحة والفراغ، یہ کہ انسان کی اپنی صحت
اور دوسری نعمت کیا ہے؟ فراغ، خالی وقت. وقت کیا ہے؟ وقت بھی تو زندگی. چنانچہ ابن القیم رحمت اللہ علیہ نے بڑے ہی اچھے الفاظ میں بیان کیا تھا، کہا تھا کہ الوقت کا سیف ان لم تقطعہ قطع، کہ وقت جو ہے تلوار کی مانند ہے، اگر تم اس کو صحیح طریقے سے استعمال نہیں کرو گے وہ تمہارا خاتمہ کر دے گا. چنانچہ ہمارے اسلاف فرماتے ہیں نفس کا اشغلہ بالحق والا شغلت کا بالباطل. اے انسان، یہ تیرا نفس ہے، اس نفس کو حق میں مشغول کر دے، اس نفس کو حق میں مشغول کر دے، ورنہ تیرا ہی یہ نفس تجھے باطل میں مشغول کر دے گا. ان النفس لأمارة بالسوء، نفس کسی کا بھی ہو وہ تو برائی کی طرف انسان کو ڈھکیلنے کی کوشش کرتا ہے، اس کو جو ہے خسارے کا شکار اور گھاٹے کا شکار بنانے کی کوشش اس کی ہوتی ہے. چنانچہ انسان کی کوشش کیا ہونی چاہیے؟ کہ اس نفس کو وہ جو ہے قابو میں رکھے اور اللہ کے اطاعت میں، اللہ کی فرما برداری میں اس نفس کو جو ہے مشغول کرنے کی کوشش کرے. چنانچہ عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ فرماتے ہیں ان اللیل والنہار یعملان فیک فعمل فیہما. اے انسان، دن و رات تجھ میں کام کرتے ہیں، دن و رات تجھ میں کام کرتے ہیں، اور تجھے چاہیے کہ ان دن و رات میں اعمال کا سرمایہ جو ہے وہ تو اکٹھا کر لے، کوئی عمل تو کر لے. چنانچہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ میں ہر اس دن پر افسوس کرتا ہوں، ہر اس دن پر افسوس کرتا ہوں جس دن کا سورج غروب ہو گیا اور میری زندگی کا جو وقت مجھے دیا گیا تھا وہ گھٹ گیا، لیکن کوئی نیک عمل کا اضافہ میری زندگی میں نہیں ہو پایا، ہر اس دن پر میں افسوس کرتا ہوں. چنانچہ ہمیں چاہیے کہ ہم جس مسجد میں آج یہاں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، یقیناً ہمارا جو وقت یہاں بیت رہا ہے یا اس کے بعد جو وقت بیتے گا، اگر وہ وقت اللہ کی فرما برداری میں بیت رہا ہے، اللہ کے رسول کے باتوں کو سننے میں بیت رہا ہے، اس کے کلام کو سمجھنے میں اگر گزر رہا ہے، تو یقین جانیے کہ آپ کی زندگی کے سب سے خوش ترین جو لمحات ہیں وہ یہی ہیں، کہ وہ یہ وہ لمحات ہیں جس کے تعلق سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ مجالس الرحمن ہیں، یہ رحمان کی مجلسیں ہیں، یہ وہ مجالس ہیں، یہ وہ خوش نصیب لوگ ہیں جن کو فرشتے اپنے گھیرے میں لیے ہوتے ہیں، یہ وہ خوش نصیب لوگ ہیں جو یہاں بیٹھے ہوئے ہیں کہ زمین سے لے کر آسمان تک فرشتے جو ہے ان پر کوئی بلا نازل نہ ہو، ان کی حفاظت کر رہے ہوتے ہیں، یہ وہ مبارک مجلسیں ہیں جس کے تعلق سے نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جیسے ہی یہ مجلس ختم ہوگی، جیسے آپ یہاں سے اٹھیں گے تو اللہ کے مغفرت کے پروانے کو آپ ساتھ لے کر اٹھیں گے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرمائیں گے قومو مغفورا لکم، اٹھو تو یہاں سے تمہاری مغفرت کر دی گئی ہوگی. تو محترم سامعین، یہ وقت جو ہمارا بیت رہا ہے یقیناً یہ بڑا ہی قیمتی وقت ہے. اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں ان الانسان لفی خسر، یقیناً انسان بڑے خسارے میں. اب نقصان کیا ہے، خسارہ کیا ہے، جس کے تعلق سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں، خود قرآن فرماتا ہے قل هل ننبئكم بالاخسرین اعمالا، بے اعتبار اعمال سب سے زیادہ خسارے میں، سب سے زیادہ گھاٹے میں کون ہے؟ اگر آپ کہہ دو تو ہم آپ کو بتا دیں گے. اللہ جواب دیتے ہیں یہ وہ لوگ ہیں الذین ضل سعیهم فی الحیات الدنیا وَهُمْ يَحْسَبُونَ أَنَّهُمْ يَحْسُنُونَ صُنْعًا، یہ وہ لوگ ہیں جن کے دنیا کی تمام تر کوششیں عکارت گئیں، بیکار گئیں، جبکہ ان کا یہ ظن غالب تھا، وہ اس گمان میں مبتلا تھے کہ جو کچھ ہم کر رہے ہیں وہ بڑا ہی بہترین کام. کون ہیں یہ لوگ؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں اولئک الذین کفروا بآیات ربہم، یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی آیات کا انہوں نے انکار کیا، جھٹلایا. آپ دیکھیں کہ کائنات میں پھیلا ہوا ذرہ ذرہ اللہ سبحانہ و تعالی
کی وحدانیت کا قائل ہے، سورج اللہ سبحانہ وتعالی کی وحدانیت کی دلیل ہے، چاند اللہ سبحانہ وتعالی کی وحدانیت کی دلیل ہے، ستارے اللہ سبحانہ وتعالی کی وحدانیت کے دلیل ہیں، بلکہ دنیا میں موجود ہر چیز اس بات کی گواہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالی وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی ہمسر نہیں، اس کا کوئی شریک نہیں۔ یہ سارے دلائل دیکھنے کے باوجود اللہ کی ذات کو جو پہچان نہیں سکا، اللہ سبحانہ وتعالی کی معرفت جس کو حاصل نہیں ہو سکی، جو اللہ سبحانہ وتعالی سے جس طریقے سے ڈرنا چاہیے اس طریقے سے جو نہیں ڈرا، اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں یہ سب سے بڑے خسارے میں۔ اس کے بعد محترم سامعین یاد رکھیں کہ توحید کی تعلیم، اس تعلیم کو دینے کے لیے، لوگوں تک پہنچانے کے لیے
وہ بڑا ہی بہترین کام ہے. کون ہیں یہ لوگ؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں اولئک الذین کفروا بآیات ربہم, یہ وہ لوگ ہیں جو اپنے رب کی آیات کا انہوں نے انکار کیا, جھٹلایا. آپ دیکھیں کہ کائنات میں پھیلا ہوا ذرہ ذرہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی وحدانیت کا قائل ہے, سورج اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی وحدانیت کی دلیل ہے, چاند اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی وحدانیت کی دلیل ہے, ستارے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی وحدانیت کے دلیل ہیں, بلکہ دنیا میں موجود ہر چیز اس بات کی گواہ ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ وہ اکیلا ہے, اس کا کوئی ہمسر نہیں, اس کا کوئی شریک نہیں. یہ سارے دلائل دیکھنے کے باوجود اللہ کی ذات کو جو پہچان نہیں سکا, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی معرفت جس کو حاصل نہیں ہو سکی, جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے جس طریقے سے ڈرنا چاہیے اس طریقے سے جو نہیں ڈرا, اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں یہ سب سے بڑے خسارے میں. اس کے بعد محترم سامعین یاد رکھیں کہ توحید کی تعلیم, اس تعلیم کو دینے کے لیے, لوگوں تک پہنچانے کے لیے 1,24,000 انبیاء آئے, سب کا مشن ایک ہی تھا توحید, لیکن انسان نے ان انبیاء کو بھی جھٹلایا, توحید کا اس نے انکار کیا, رسالت کا بھی اس نے انکار کیا. اب آخرت کو وہ مانے گا تو کیسے مانے گا, کیونکہ جب شروعات پر اس کا ایمان نہیں ہے, وہ یہ نہیں مان رہا ہے کہ دنیا کا شروع کرنے والا اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے, انسان کا پیدا کرنے والا اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے, چاند کا پیدا کرنے والا اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے, سورج کا بنانے والا اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے, چاندنی چاند کو دینے والا اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے, سورج کو روشنی فراہم کرنے والا اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے, انسان کی جو سانسیں چل رہی ہیں سانسوں کو دینے والا عطا کرنے والا اللہ سبحانہ وتعالیٰ ہے, یہ اگر وہ نہیں جان رہا ہے تو اس کو کیسے یقین ہوگا کہ کل یہ سورج جب بے نور ہو جائے گا, چاند جب جو ہے بے نور ہو جائے گا, تارے ستارے جھڑ جائیں گے اور قیامت آ جائے گی, تمام انسان مر جائیں گے, سب کے سب ہلاک ہو جائیں گے, دوبارہ یہ پھر جو ہے زندہ کیے جائیں گے, اس کا یقین اس کو کیسے ہوگا. سنان کہ اس نے توحید کا بھی انکار کیا, اس نے آخرت کا بھی انکار کیا, اور اس نے رسالت کا بھی انکار کیا, اور اس کو یقین ہی نہیں ہے کہ وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے ہاں سے آیا ہے اور مختصر مدت کے لیے یہاں ہے, اور وہ الیہ ترجعون, اور بالآخر اس کو اللہ کی طرف لوٹنا ہے اور اللہ سے ملاقات کرنی ہے, اللہ کو منہ دکھانا ہے, اس کا یقین اس کو نہیں ہے. محترم سامعین, جس شخص میں آخرت کا ایمان نہیں, اللہ سے ملاقات کا ایمان نہیں, اللہ سے ہم کلام ہونے کا ایمان نہیں, اس کی زندگی کسی بھی صورت اچھی زندگی نہیں ہو سکتی. سنانچہ پہلی جو چیز آپ کو بتائی گئی وہ یہ ہے کہ اس میں ایمان نہیں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے تئیں ایمان نہیں ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی کتابوں کے تئیں اس کو ایمان نہیں ہے, اللہ کے فرشتوں کے تعلق سے اس کو ایمان نہیں ہے, اللہ کے رسولوں کے تعلق سے اس کو ایمان نہیں ہے, آخرت کے دن کے تعلق سے اس کو ایمان نہیں ہے, اچھی بری تقدیر کے تعلق سے اس کو ایمان نہیں ہے. چنانچہ سب سے بڑا جو خسارہ ہے وہ خسارہ یہ ہے کہ انسان اپنے رب کی جو ہے نافرمانی کرے اور اپنے رب کو ہی جو ہے نا پہچانے. چنانچہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کل قیامت کے دن ایک شخص آئے گا, وہ اس کی جو شخصیت ہوگی, جسم ہوگا, وہ بڑا ہی بھاری بھرکم ہوگا, لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نظر میں اس کی جو حیثیت ہے مچھر کے پر کے برابر بھی نہ ہو. یعنی لوگ جو اللہ کو جس طریقے سے ماننا چاہیے, جس طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی قدر کرنی چاہیے, وما قدر اللہ حق قدری, اگر انہوں نے قدر نہیں کی, اعمال انہوں نے بڑے اچھے کر لیے ہیں, اعمال ان کے بڑے ہی پیارے ہیں, لیکن ان کا عقیدہ اگر صحیح نہیں رہا تو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان ان کے لیے جو ہے سچ ثابت ہوگا کہ وہ اعمال ڈھیر سارے ان کے ساتھ ہوں گے, لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی نظر میں ان اعمال کی کوئی وقت نہیں ہوگی, کوئی وزن نہیں ہوگا. چنانچہ محترم سامعین, مختصر طور پر کچھ چیزوں کو بتا کر کے میں اپنی بات ختم کروں گا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں
کے خسارے میں وہ لوگ ہیں والذین آمنوا بالباطل وکفروا باللہ اولئک هم الخاسرون وہ لوگ جو باطل میں ایمان رکھتے ہیں اللہ کا انکار کرتے ہیں یہی نقصان میں ہیں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں فاعبدوا اللہ ما شئتم فاعبدوا ما شئتم من دونه قل ان الخاسرين الذين خسروا انفسهم واهليهم يوم القيامه على ذلك هو الخسران المبين اے لوگو تم اللہ کو چھوڑ کر جس کی بھی تم چاہتے ہو پوجا کر لو عبادت کر لو لیکن یاد رکھو کہ کل قیامت کے دن سب سے بڑے خسارے میں تم ہی رہو گے تمہارے آل اولاد یہ بھی گھاٹے کا سودا ہی ہوگا تمہارا مال گھاٹے کا سودا ہوگا تمہارے اعمال جو ہیں یہ بھی گھاٹے کا سودا ہوں گے کیونکہ اللہ میں تم نے ایمان نہیں رکھا اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں وَلَقَدْ أُوحِيَ إِلَيْكَ وَإِلَى الَّذِينَ مِن قَبْلِكَ لَئِن أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ وَلَتَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کی طرف بھی یہ وحی کی جا رہی ہے اور آپ سے پہلے جو انبیاء گزرے ہیں ان کی طرف بھی یہ وحی کی گئی تھی وحی کیا تھی لَئِن أَشْرَكْتَ لَيَحْبَطَنَّ عَمَلُكَ اگر تم نے شرک کیا تو تمہارا سارا کا کیا دھرا جو ہے وہ گھاٹے میں ہوگا نقصان میں ہوگا اور تم نقصان اٹھانے والوں میں سے ہو جاؤ گے اور اسی طریقے سے اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں وَلَا يَزِيدُ الْكَافِرِينَ كُفْرَهُمْ إِلَّا خَسَارًا کہ کفر کرنے والے چاہتے وہ سوچتے ہوں گے کہ کفر کرنے سے جو ہے مال میں بڑھوتری ہو رہی ہے آل اولاد میں بڑھوتری ہو رہی ہے منصب و عہدہ میں جو ہے بڑھوتری ہو رہی ہے اللہ فرماتے ہیں اگرچہ کہ ظاہری طور پر یہ لگ رہا ہے کہ ان کی ترقی ہے لیکن اللہ فرماتے ہیں اصل نقصان میں یہی لوگ ہیں اصل نقصان میں یہی لوگ ہیں چنانچہ محترم سامعین ہمارے عقیدے کو ہمیں صحیح کرنا چاہیے دوسرا جو اہم جو بات یہاں بتائی گئی ہے وہ یہ کہ وَمَن يَبْتَغِي غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ جو اسلام کو چھوڑ کر اپنی زندگی کا وے آف لائف یا اپنی زندگی کا جو طریقہ بتاتا ہے تو جان لیجئے اللہ فرماتے ہیں آخرت کے دن سب سے زیادہ خسارے میں یہی ہوگا چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی کن کن چیزوں کا ذکر کرتے ہیں اللہ میں ایمان نہیں ہے اسلام کو اپنا دین نہیں مانتا ہے تو اس میں کیا کیا برائیاں آتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں سب سے پہلی برائی کہ اس میں جو ہے لالچ آتی ہے اس میں کیا ہے لالچ آتی ہے الہاکم التکاثر لالچ آتی ہے تو یہ لالچ قتل کی طرف اس کو جو ہے ترغیب دلاتی ہے چنانچہ اول قتل جو ہوا تھا آدم علیہ السلام کے اولاد کے درمیان یہ کس لیے ہوا تھا یہ اسلام جو اللہ سبحانہ وتعالی نے جس طریقے سے زندگی گزارنے کے لیے کہا تھا اس طریقے سے اس نے زندگی نہیں گزاری چنانچہ پہلا قتل انسانی تاریخ میں پیش آیا چنانچہ اللہ سے جو کفر کرتا ہے انکار کرتا ہے ایمان نہیں رکھتا تو اس میں سب سے پہلے جو ہے خون قتل جو ہے غارت گری کی جو صفت ہے اس میں پیدا ہوتی ہے اس کے بعد دوسروں پہ نہیں بلکہ اپنی اولاد کو بھی وہ قتل کرتا ہے دوسری جو اپنی اولاد کو قتل کرتا ہے اس ڈر سے کہ اس اولاد کو میں پال نہیں سکتا اس کی جو پرورش میں نہیں کر سکتا کیونکہ اس کو یہ یقین نہیں ہے کہ با اولاد کا پالنے والا اولاد کا دینے والا ہے نہ کہ اولاد کو اس دنیا میں لانے کا جو ذریعہ انسان بنائے وہ نہیں ہے اور اسی طریقے سے اگر آپ لیں تو یہ شخص زمین میں فساد کرتا ہے وہ یفسدون فی الارض اولئک هم الخاسرون یہ فساد کرنے والے بھی جو ہے آپ دیکھیں گے کفر کرنے والے جتنے بھی ہیں سب کے سب فسادی ہیں یاد رکھ لیں سب کے سب فسادی ہیں ایمان والے ہی ہیں یہی مسلم ہیں مصلح ہیں اور یہی جو ہے اصلاح کا کام کرتے ہیں اور اسی طریقے سے جو اللہ میں ایمان نہیں رکھتا اس میں بے باکی آ جاتی ہے اس میں جو ہے شرم و حیا نہیں رہتی وہ کھلے عام جو ہے اللہ کی نافرمانی پر اتر آتا ہے اور کبھی کبھی تو اس حد تک پہنچ جاتا ہے وہ کہتا ہے کہ اگر میں اس نافرمانی پر مجھے سزا ملنی ہے تو اللہ سے کہہ دو کہ اللہ مجھے سزا دے مجھے غارت کرے اللہ کو چیلنج کرنے کی حد تک جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے گرا لیتا ہے اور اسی طریقے سے انسان جب اللہ کی تعلق سے جیسا ایمان رکھنا چاہیے ویسا ایمان نہیں رکھتا تو اس کے اولاد اس کے لیے زحمت بن جاتی ہے اس کا مال بھی اس کے لیے زحمت بن جاتا ہے اور اس کی صحت بھی اس کے لیے زحمت بن جاتی ہے اور اس کا وقت بھی اس کے لیے زحمت
بن جاتا ہے. اور یاد رکھیں کہ اللہ سبحانہ وتعالی کے تعلق سے غلط گمان کر بیٹھتا ہے, کوئی بھی چیز اس کے زندگی میں پیش آتی ہے تو اللہ کو کوسنے لگ جاتا ہے کہ اللہ نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا ہے, اللہ نے جو کیا ہے وہ اچھا نہیں کیا, اللہ نے جو کیا ہے وہ برا کیا ہے. یہ اس قسم کے جو الفاظ ہیں یہ اللہ سبحانہ وتعالی میں صحیح ایمان نہ ہونے کی وجہ سے ہیں. سنانچہ اللہ فرماتے ہیں ایسا جو گمان کرتے ہیں یہ بھی نقصان میں سے ہیں, اور کافروں کو جو اتباع کرتے ہیں یہ بھی نقصان میں سے ہیں, اور جن کے اعمال تو زیادہ ہوں گے لیکن کسی پہ ظلم کیے ہوں گے, کسی کو ناحق گالی دیے ہوں گے, یہ بھی نقصان میں سے ہے. چنانچہ محترم سامعین ایک بات میں اگر آپ کو سمجھنا ہے یاد رکھ لیں, اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں وَإِنَّ حِزْبَ اللَّهِ هُمُ الْمُفْلِحُونَ, کہ اللہ کے کا جو حزب ہے اللہ والے جو ہیں یہی کامیاب ہیں, اور اللہ والے ہی جو ہے غالب ہو کر رہیں گے. آپ کو لگے گا اللہ نے جو امتحان کی دنیا بنائی ہے کہ وقتی طور پر مسلمان مغلوب ہیں مومن مغلوب ہیں, لیکن اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان حزب اللہ ہم الغالبون, کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے جو پسندیدہ برگزیدہ بندے ہیں یہی جو ہے غالب آنے والے ہیں, اور جو شیطان کے جو حزب ہیں شیطان کے ماننے والے ہیں اللہ فرماتے ہیں ہم الخاسرون, آخری جو خسارہ ہے وہ ان کا ہی ہے. چنانچہ یہ سورت ہمیں بتاتی ہے الا الذین آمنوا وعملوا الصالحات, اس خسارے سے وہ لوگ الگ ہیں جو ایمان لائے, ایمان مطلب ارکان الایمان کی جو چھ چیزیں ہیں وہ ہیں, وعملوا الصالحات نیک اعمال کے, نیک اعمال میں ارکان الاسلام کی پانچ چیزیں آ جاتی ہیں جس میں اخلاقیات بھی جو ہے شامل ہیں. وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ, اس کے بعد یہ سورت بتاتی ہے وَتَوَاصَوْا بِالْحَقِّ, جب انہوں نے حق کو مان لیا حق پر عمل کیا تو یہیں تک اب یہ اپنے آپ کو محدود نہیں رکھتے, دوسروں تک حق کو پہنچاتے ہیں. اس کے بعد وَتَوَاصَوْا بِالصَّبْرِ, جب حق کو پہنچاتے ہیں تو ان کی زندگی میں مشکلیں پیش آتی ہیں, مصائب کا سامنا انہیں کرنا پڑتا ہے, تو جب مشکلیں مصائب پیش آتے ہیں تو یہ صبر کرتے ہیں. یہ کیا ہے؟ صبر کرتے ہیں. تو یہ جو چار صفات اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بتائی ہیں, ان چار صفات کے حامل اگر ہم بنیں گے تو ہم فائدے میں رہیں گے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ فرماتے ہیں ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات کانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدین فیها لا یبغون عنها حولا, یقینا وہ لوگ جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے, جو ایمان لائے اور نیک عمل کیے کانت لهم جنات الفردوس نزلا, جنت الفردوس کے باغیچے انہیں مہمانی میں عطا ہوں گے. مہمانی میں کیا عطا ہوں گے؟ جنت الفردوس اللہ سبحانہ وتعالیٰ انہیں عطا فرمائیں گے. کیا تھوڑی سی مدت کے لیے؟ اللہ فرماتے خالدین فیہا, وہ اس میں ہمیشہ ہمیشہ رہیں گے. کیا اگتا جائیں گے؟ اللہ فرماتے ہیں لا یبغون عنہا حولا, اور جنت الفردوس یہ ایسی جنت ہے کہ آدمی کبھی بھی اس سے اکتائے گا نہیں, کبھی بھی وہاں سے باہر آنے کا یا دوسری جگہ بدلنے کی سوچ بھی اس کے ذہن میں نہیں آئے گی. اتنی بڑی جو ہے خوشخبری اللہ سبحانہ وتعالی ان چار صفات کے حامل لوگوں کو دیتے ہیں. چنانچہ اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا, جو بھی اللہ سبحانہ وتعالی سے ملاقات کا خواہش مند ہے اس کو چاہیے کہ اللہ کے ساتھ کسی کو وہ شریک نہ کرے, اور اپنی نیت کو خالص کرے, اور اپنے ہر عمل کو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کے مطابق کرنے کی جو ہے کوشش کرے. تو دعا ہے اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے کہ جو بھی باتیں کہی گئی ہیں ان باتوں پر کہنے اور سننے سے بڑھ کر ہم سب کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے. آمین.